अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। आप पुरफज़ा मकाम देख रहे होंगे, ये बहुत खूबसूरत जगह है। मेरा ख्याल है 1994 से 1994 से, ख्याल नहीं हकीकत है, इस इलाके में आता हूँ। ये छांगला गली है, बहुत पुरफज़ा मकाम है, ठंडी हवा चल रही है और महसूस हो रहा है कि आप और वहाँ जो गर्मी का मौसम छोड़ के यहाँ अपना ही एक मज़ा है। और कुछ अरसे बाद बहुत फ़र्क पड़ता है, इन चीज़ों से चलता रहता है। बाकी निज़ाम जिस सिमत में चल रहा है, मैं तो बहुत पहले कह चुका हूँ था, एक मुलाजिम है, ठीक है मुलाजमत अच्छी है, करनी चाहिए, लेकिन आप अवामी मसाइल देखिए, उसकी इन प्रॉब्लम में क्या होता है, चलो इस पर गुफ्तगू करने की बहुत कोशिश करेंगे। बातें सारी सामने आ गई। पाकिस्तान का ऐसा जगह है ना, एक इशू से हटाने के लिए दूसरा इशू। पाकिस्तान इज अ कंट्री वेयर एन इशू कैन इजीली बी। अच्छा क्या मकसद, यानी वो इमरान खान साहब साहब का आर्मी चीफ न 3 में न 13 में उस बेचारे ने क्या कर रहा है, क्या सिस्टम में है और सिस्टम में किस तरह कोशिशें करते रहे। लोग यही बातें करते रहे थे कि उनके बैरून मुल्क दोस्तों से बहुत ताल्लुकात थे। पता नहीं, मुझे नहीं पता इस बारे में, ये बात सारी होती है। कल इंशाल्लाह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगा, इमान मजारी और हादी अली चट्ठा की सजा मुअत्तली के हवाले से केस की समाअत होनी है। फिर आपको होता है बड़ा शोर डाला गया सुथरा पंजाब और ये बेवकूफ बनाने के लिए ज़िली हुकूमतों के काम है अवाम को, यानी वो चंद आप अंदाजा लगाएं, चंद इलाइशें उठाकर आप ये सोच है, ये सोच बता रही है कि आपका विजडम कितना है, आप हैं क्या। आप ना 3 में ना 13 में, मैंने उस पर बहुत से सवालात उठाए हैं और निज़ाम इंसाफ के परखच्चे उड़ाते हैं। यानी मैंने वो बाकायदा ट्वीट की हैं ये सारी बातों को सामने रखते, पेट्रोलियम की कीमत वाला, सैनिटेशन फी के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से और निज़ाम इंसाफ के हवाले से जरा गुफ्तगू करेंगे इन सारी चीज़ों की। सबसे पहली तो बात है, निज़ाम जिस तरफ चल रहा है आप सब लोगों को अंदाजा है। मैं तो गुज़श्ता अप्रैल से ये बात कह रहा हूँ, सितंबर सितमगार होगा, नवंबर के बाद हालात बदलेंगे और 30 जून से पहले यहाँ मैंने इमरान खान साहब को बाहर आने का, शहबाज शरीफ के घर जाने की बड़ी, और वाकई शहबाज शरीफ दिया गया है, अगर देखें आप हकायक पे आए, क्या दिया है, बेहतरीन मुलाजिम तो साबित हुए हैं और उसकी अब क्या आपके सामने नजर आ गया जी। और वजारत खारजा या बाकी बातों को सामने रख के वो ख्वाजा आसिफ साहब का ट्वीट बड़ा डिस्कस हो रहा है कि जनाब उन्होंने अपने किसी घरेलू मुलाजमा के गाँव का ट्रांसफर में चल गया और वो पुराने जो उनके मेहरबान है CEO लेस्को, ये जनाब हम भी ऐसे ही काम करवाते हैं, मैं ऐसी, तो ये जो है ना महकमा शहकमा, ये बेवकूफ बनाने के लिए आपने सिस्टम नहीं बनाया। ख्वाजा आसिफ साहब आप भी वजीर रहे हैं, माने इस बात को कि जो तबाही और बर्बादी आप जैसे लोगों ने की है आज बैठ के, कि आपको क्या फर्क पड़ता है, चुप करके पैसे दें और जो मर्जी बैठ के काम करा लें। वो ट्रांसफर मरम्मत कराने की बात कर रहे हैं, ट्रांसफार्मर की क्वालिटी को चेक किसने करना है, कौन देख रहा है, फिर वो ट्रांसफर में ऑयल डालना है, वो बाहर से वो जो है ना असूली तौर पर जब बिजली का बिल नहीं आते, वो ट्रांसफर का बिल भी आप ही के जिम्मे डालना है और 80,000 रुपए के करीब वो बता रहे हैं कि वहां देना हो, और जो भी सिफारिश के हवाले से। अब डूबने का मकाम ही है, कुछ शर्म और हया होती है। ख्वाजा आसिफ साहब आपको शर्म और हया ही कुछ करी, उसको तो बड़ी बातें करते थे ना जी, ठीक है ना जी, लेकिन ये साहब का वजीर हो मुझे उसका काम ही ना कहा, चले बेचे जाकर यार सारे, आप लोग क्या करना है, आप लोगों के पास है ही कुछ नहीं है, अवाम को बेवकूफ बना के आपने हासिल क्या किया है। चलते हैं। ख्वाजा साहब को पता है रसीद और ये रसीदें इनके बड़ों के पास भी नहीं थी, और ये याद होगा ये इनसे जब वो मांगते थे अभी अकामे शिकामे और इस तरह की बातें, और फिर किन लोगों के अकाउंट में पैसे गए वो सब दबाए गए हैं। यानी आज हमें जो ख्वाब दिखाया जाता है ना कि करप्शन है, बहुत जुल्म और ज्यादती हो रही है, बड़ा बताया गया, लोगों को जेलों में, इमरान खान साहब को जेल में रखे, आप तो नंगे हो चुके हैं सारा निजाम जी। यानी पिछले नवाज शरीफ का आज भी मनी ट्रेनिंग दे सके, काजी फाइसा देश का मनी ट्रेनिंग ख्वाजा जैसे लोग बता सके, नहीं हो सके, निजाम भी जरा तबाही और बर्बादी है, ठीक है जी। और ये जो पिछले बात है ना जी, वो मिन्नतें कर रहे थे पिछले दिनों, को याद होगा मोहसिन नकवी की के दरवाजे ठीक करा दें। पाकिस्तान में एक इशू से तवज्जो हटाने के लिए दूसरा इशू लगा दिया जाता है और ये बड़ी बातें कर रहे हैं। वो यही है कि जनाब सबका चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ न 3 में न 13 में, अपना वो क्यानी साहब का जिक्र करते हैं जी, 1 घंटा मुलाकात करवाई गई और एस्टैब्लिशमेंट की रजामंदी से हुआ। पता नहीं क्या बेवकूफ बना रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं आप। वो न 3 में न 13 में, हर एक को पता है कि उनकी तारें कहाँ से हिलती हैं, एवरीबडी नोज हिम वेरी वेल।
ٹھیک ہے نا جی. اور یہ ڈیل کی آفر کی گئی تھی, باتیں کی گئی. عمران خان کسی ڈیل اور ڈیل پہ یقین نہیں رکھتا, کس بات کی ڈیل کرنی ہے. انہیں سمجھ ہے اس بات کی کہ 3.5-4 سال کے بعد سسٹم نے اپنی جگہ پر واپس آنا ہوتا ہے. یہ ٹائم تھوڑا سا زیادہ ہو گیا, اور کوئی بھی وزیر اعظم 5 سال پورے نہیں کرتا. شہباز شریف کے 2.5 سال علیحدہ پورے کرائے گئے, اب یہ پورے کرائے گئے, اور 30 جون تک جانے کی بات ہے. یہ بڑی واضح بات ہے, ٹھیک ہے نا جی. اور وہ کیانی صاحب کے بارے میں تو مشہور ہے کہ جزیرے شزیرے, یہ وہ آسائشوں کی لائف ہے. آپ آتے ہیں, نوکری کرتے ہیں, بعد میں کیا کچھ ہوتا ہے آپ کو پوچھنے والا کوئی نہیں. یہ تو ریکارڈ پہ اور چیزیں ہیں. تو اس لیے میں تو اس کو صداقت نہیں سمجھتا, لیکن وجہ کیا تھی کہ گلگت بلتستان کے الیکشن سے توجہ ہٹانی تھی. ملنگا ہو گیا سسٹم سارا. آپ عمران خان کا بیانیہ نہ توڑ سکے نہ ہٹ سکے, پر حالت یہ ہے کہ وہاں بیٹھ کر سمبل بھی لے لیں, باقی بھی کر لیں, نہ آپ کیمپین کرنے دیں, نہ آپ لوگوں کو وہاں جانے دیں, تو اسی طرح حکومت اپنا کر جائے. اور نواز شریف نے بھی جانا تھا, وہ نہیں گیا. اس کو اندازہ ہو گیا کہ گراؤنڈ میں ان کی حیثیت کوئی نہیں ہے. گلگت بلتستان لوگ کس بات کے ان کو ووٹ دیں گے جناب, کس بات کے لیے ووٹ دیں گے. اور ویسے بھی گلگت وہاں پر حکومتیں کشمیر میں اور اس میں وہ جیسے بنتی ہیں ٹوٹتی ہیں, ہر ایک کو پتا ہے, اندازہ ہے اس حوالے سے. کل کا دن بہت عام ہے. ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کی سسپینشن کی سماعت ہونی درخواست, اور کوئی کسی کو کوئی فکر نہیں ہے. 12 مئی کو کہا گیا تھا 2 ہفتے میں, تو 27 چھٹیاں آ گئی نا بیچ میں. چلیں چھٹیوں کو اپنی جگہ رکھیں, کل سماعت ہونی ہے جی, ٹھیک ہے نا جی. 31 اکتوبر کو آپ کو پتا فرد جرم عائد کی گئی تھی, اور 24 جنوری 85 دن میں ٹرائل مکمل ہونے پر سزا, اور 31 مئی تک ایمان مزاری اور ہادی 128 دن جیل میں گزار چکے. مجھے بہت سے اختلافات ہیں, میں لبرلزم کے حوالے سے بات میں, لیکن بعد میں جب یہ سسٹم سارا دیکھا تو سمجھ آ گئی کہ لبرلزم کا ایشو نہیں ہے, یہ ایشو انسانی حقوق کا ہے. توجہ زیادتی اور ظلم کے حوالے سے باتیں ہیں ساری. تو اس طرح کی باتیں آپ سنتے رہیے گا. اب میں نے ایک اور بڑا زبردست ہے کہ یہاں نا یعنی ہمارا میڈیا بھی کچھ سمجھ سے باہر ہے. تریفوں کے بل باندھ رہی ہیں مریم صفدر کے, کیا جی وہ ستھرا پنجاب. اچھا جی, وہ چند آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ہماری سوچ کیا ہے. چند سڑکیں صاف کرنے کا کیا نظام, وہ بھائی یہ پچھلے اتنے عرصے سے کرتے ہیں, تو یہ ان کو کیا بڑا اور یہ اس نے تھوڑا کر رہے ہیں, کونسلر نے کرنا ہے. تو مریم صفدر کی اگر دیکھا جائے کیپیبلٹی تو کونسلر کی ہے نا, کونسلر کے کام ہے, یہ وہی کونسلر میئر بن جائے گا. تو آپ ان چیزوں کو لے کر جائیں. میں نے اس کے تحت جو ہے نا کئی سوالات اٹھا دیے. میں نے چیف سیکرٹری کو, وزیر اعلیٰ پنجاب کو, گورنر کو اور ان سب کو نوٹس بھجوایا ہے. ٹھیک ہے نا جی. ستھرا پنجاب جو ہے نا سینیٹیشن فی آئین کے خلاف وصول کر رہی ہے, اور صفائی اور میونسپل سروس کی میں پہلے پراپرٹی ٹیکس اور واٹر اینڈ سیوریج چارجز ادا کر رہے ہیں. میں نے اور دوبارہ فیس وصول کرنا دوہرا ٹیکس ہے, یہ ڈبل ٹیکسیشن کی بات ہے. ارب روپے کے ٹھیکوں کے بندر بانٹ پر تقسیم کر دیا گیا, اور تمام ٹینڈر اور بولیوں ٹھیکیداروں کی تفصیلات عام کرنے کا. تمام اخراجات بھرتیاں جو کہہ رہی ہیں 1,25,000 کی ہیں, وہ کس طرح ہوئی ہیں, کیا کابینہ کی منظوری سے ہوا, یہ ساری میں نے باتیں مانگی. اور اس ایکٹ کے تحت جو ہے نا آئینی اختیارات پر ڈاکہ ڈالا گیا 140 ہے. یہ ضلعی حکومتوں کا کام ہے, اور صوبائی حکومت سطح پر یہ سینٹرلائز اتھارٹی بنا کر یہ نقصان کیا گیا. سرکاری خرچے کی تجارتی فروغ سے ہونے والے کمائی چھپا کر نجی ٹھیکیداروں کو چھپایا گیا. پبلک فنڈز کا نجی ٹھیکیداروں کو آرٹیکل 19 کے تحت کرایا. اگر وہ نہیں دیں گے تو پھر ہم آ جائیں گے عدالتوں میں. اب اگلی بات بڑی مزدار ہے, نظام انصاف کے دروازے. میری ٹویٹ ہے, ٹیم ہو سکے تو بیک گراؤنڈ پہ چلا دے, ٹھیک ہے نا جی. محترمہ چیف جسٹس صاحب کی کال اسپیڈ کی میں نے اسکرین شاٹ شیئر کی ہے, جس میں اعتراض کا کیس نمبر ہے 72,341, اور عام کیسز ہیں 32,300, یعنی دگنے سے بھی زیادہ اعتراضات ہیں. اور یہ ایک تلخ حقیقت بیان کہ شہری نظام کے انصاف تک رسائی کتنی دن بدن مشکل ہو جاتی ہے. کبھی داد رسی کمیٹیوں کے نام پر, کبھی رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے ذریعے انصاف کے راستے میں ایسی رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں جو آئین کے تحت حاصل کردہ داد رسی کو متاثر کر رہی ہیں. اور محترمہ چیف جسٹس صاحب کے روبرو پیش کی جانے داد و شمار خود اس صورتحال کی سنگینی کو ظاہر کرتی ہیں. ہزاروں مقدمات مختلف نوعیت کے اعتراضات کی نظر ہو جاتے ہیں. متعدد درخواستیں جو ہیں یاد رکھیے گا, یہ عدالت کے سامنے سے پہلے رجسٹرار آفس میں پڑی روک لی جاتی ہیں, فائلیں واپس کر دی جاتی ہیں, طویل عرصے تک زیر اعتراض رکھی جاتی ہیں, اور سائلین کو بروقت انصاف نہیں ملتا تھا. ٹھیک ہے نا جی. غیر معمولی ہے اگر مقدمہ کی تعداد یہ ہے. ایک طرف ہزاروں مقدمات روزانہ کی سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہیں, دوسری جانب بڑی مقدمات پہلی سماعت پر خارج کر دیا جاتا. یہ صورتحال صبر کا تقاضا کرتی ہے کہ اس کا تفصیلی جائزہ لیا جائے. اور آئین پاکستان ہر عمل کو جو ہے نا, ہر معاملہ اگر دیکھا جائے تو یہ داد رسی کا مؤثر طریقہ ہے. رجسٹرار آفس, داد رسی کمیٹیاں اور دیگر نظامی اموروں کے کردار, اختیارات اور کارکردگی
ہر سر نو جائزہ لیا جائے تاکہ کوئی بھی شہر محض تکنیکی وجوہات یا انظامی رکاوٹوں کے باعث انصاف سے محروم نہ ہو جائے. انصاف ہونا صرف ہوتا ہی نہیں، ہونا نظر بھی آنا چاہیے. وقت آ گیا کہ عدالتی نظام میں شفافیت، جوابدہی اور آسان رسانی کو شامل کیا جا سکے. میں یہی کام ہے میرا، اور میں کہتا رہوں گا، آواز بھی اٹھاتا رہوں گا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.